عن ابي هريره رضي الله عنه قال سال رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله اننا نركب البحر ونحمل القليل من الماء ان نتوزنا ان توزنا اتشنا افنتوزو من الماء البحر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طهور ماؤها وحل ميتته ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے اللہ کے رسول سے سوال کیا کہ اے رسول ہم جو ہے سمندر میں سفر کرتے رہتے ہیں نرکب البحر ہم سمندر میں آ رہی کیا آواز آ رہی ہم سمندر میں جو ہے سفر کرتے رہتے ہیں وَنَحْمِلُ الْمَا غَلِيلًا مِنَ الْمَا اور تھوڑا سا پیٹھا پانی لیتے ہیں ہم اپنے ساتھ ان توزن اگر ہم اسی سے وضو کر لیں تو ہم پاس پیسے رہ جائیں گے کھارا پانی پینا پڑے گا ہم لوگوں کو پانی نہیں پی سکتے ہو کیا ہم سمندر کے پانی سے وضو کر سکتے ہیں یہ سوال کیا ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو ہے طہور ماؤہ اس کا پانی پاک ہے سمندر کا اور اس کا مردار جو حلال ہے یعنی مچھلی یہ فرمایا آپ نے